अजीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, कहते हैं कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है, लेकिन जो हमने खोया वो बहुत ही कीमती था और जो हमने पाया उसका कोई मतलब नहीं है, उसका कोई मकसद नहीं है। दोस्तों, वक्त बदलने के साथ साथ इंसान बदलता रहा। कुछ दोस्तों का कहना है कि वक्त बदलता है। दरअसल दोस्तों, वक्त नहीं बदलता है, वक्त अपनी जगह पे है। घड़ी अपने मुकर्रर वक्त के मुताबिक अपने वादे पे चल रही है। सूरज और चांद अपनी जगह पे चल रहा है। सितारे अपनी जगह पे, ज़मीन और आसमान अपने वादे के मुताबिक काम कर रही है। दिन और रात बराबर अपने हिसाब से चल रहे हैं, यानी कि कुदरत का बनाया हुआ हर एक ज़र्रा अपने वादे पे कायम और दायम है और अपने मुकर्रर वक्त के हिसाब से चल रहा है। तो दोस्तों, अगर पिछले 50 साल में, पिछले 45 साल में कुछ तब्दीली देखने को मिल रही है, तो वो तब्दीली जो है इंसानों ने लाई है। वही लोग इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं, अच्छी तरह से जान सकते हैं, जिन लोगों की उम्र इस वक्त कम से कम 50 साल, 45 साल या 40 साल के, मेरी उम्र के लोग जो हैं 40 साल के, हमने भी बहुत सारी चीज़ों को बदलते हुए देखा है। क्योंकि दोस्तों, इंसान को अपने पीछे गुजरे हुए जो दिन होते हैं, गुजरे हुए जो साल होते हैं, गुजरा हुआ जो वक्त होता है, उस पे ज़रूर नज़र दोहरानी चाहिए और इंसान को देखना चाहिए कि मैं किन हालात से गुज़र के आया हूँ और क्या कुछ मैंने हासिल किया है, क्या कुछ मैंने खोया है। दोस्तों, जब आज हम पुरानी बातें किसी दोस्त के साथ शेयर करते हैं, उस दोस्त के साथ जिसकी उम्र 40, 45 या 50 साल है, और बहुत ज़्यादा हमें जो है कमियां जो है इस वक्त में नज़र आती है। हालांकि आजकल जो 18 साल का नौजवान है, जो 20 साल का नौजवान है, जो 25 साल का नौजवान है, शायद वो इन बातों को नहीं समझ सकेगा, क्योंकि उसने वो दौर देखा नहीं। और किन चीज़ों से हम महरूम हो गए, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमने खो दी है, किन चीज़ों से हमने हाथ जो है वो धो लिए हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें आज इस दौर में नहीं मिल रही हैं, ये वही लोग जान सकते हैं जो 40-45 साल के लोग हैं, जिन्होंने एक ऐसा ज़माना देखा है, जो ऐसे एक वक्त से गुजर के आए हैं जो हमें आजकल नज़र नहीं आता है। दोस्तों, जिस वक्त हम पैदा हुए, जब हम किन हालात से गुजरे हैं, हमारे वक्त में बिजली नहीं थी, वहाँ पे रोशनी के लिए लकड़ी जलाई जाती थी। ये दौर मैंने खुद भी देखा है। और कश्मीर की अगर हम बात करेंगे, सिटियों को छोड़ के, अब सिर्फ श्रीनगर की बात ना करें, श्रीनगर को छोड़ के ज़्यादातर लोग जो कश्मीर में रहते हैं वो गांव देहात में रहते हैं। आज तो शहर में माशाल्लाह बहुत ज़्यादा लोग रहते थे, लेकिन आज से 40-50 साल पहले अगर आप नज़र दोहराएंगे, पीछे अगर आप नज़र दोहराएंगे, तो शहरी श्रीनगर में कुछ गिने चुने हुए लोग ही रहते थे। और उस वक्त अगर बात करेंगे हम कश्मीर की, तो कश्मीर के बेशतर इलाकों में रोशनी के लिए लकड़ी जलाई जाती थी और एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए जानवरों का इस्तेमाल किया जाता था, यानी घोड़े वगैरह जो हमारे पास हुआ करते थे सवारियों के लिए, उनका इस्तेमाल किया जाता था। मैंने भी देखा है, मैंने भी इस्तेमाल किया है उन चीज़ों को। तब सड़कें नहीं हुआ करती थी, तब ये जो महकमे पीएचई जिसको हम कहते हैं, जो नलों के ज़रिए आजकल पानी मिल रहा है, ये नहीं हुआ करता था। इंटरनेट फैसिलिटी नहीं हुआ करती थी। ये मोबाइल जैसी जो आज हमारे पास जो फ़ोन का राब्ता है, चाहे हम किसी के साथ वॉइस कॉल करें, वीडियो कॉल करें, ये इंटरनेट की फैसिलिटी, ऐसी चीज़ें बिल्कुल भी उस दौर में नहीं थी। लोग जो है सीधे साधे मकानों में रहते थे, और अगर घर में किसी एक इंसान के पास एक कपड़े का सूट हुआ करता था और 10 लोग उसको ही पहना करते थे। यहाँ तक कि शादियों के सिलसिले में, ये मैं वो बातें आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जो मेरी ज़िंदगी से गुजर के हुई हैं, जो कि मैंने देखी है और जिसका मुझे पूरी तरह से जहन में ये चीज़ें जो है अच्छी तरह से आ रही हैं कि हम किस दौर से गुजर के आए हैं और किस तरह का माहौल जो है वो हुआ करता था।
اور اگر شادی بھی کسی کی ہوا کرتی تھی اور گاؤں میں اگر ایک بندے کی شادی 2 سال 3 سال پہلے ہوئی تھی تو اس سے کپڑے جو ہے دوسرے دولہے کے لیے, دلہن کے لیے ایسی چیزیں جو ہے وہ لائی جاتی تھی. تو مان کے چلیں کہ یہاں پہ ہم یہ بیان نہیں کر سکتے ہیں کہ پوری طرح سے انسان جو ہے کتنا بدل چکا ہے, اور انسان نے وقت بدلنے کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو کتنا بدلا ہے. بہت ساری چیزیں بدلی ہے, یعنی کہ ہم ان چیزوں کی گنتی نہیں کر سکیں گے. یہ میں نے کچھ چیزیں آپ کے ساتھ جو ہے شیئر کی ہیں. تو اس طرح سے لوگ جو ہے سادہ غذا جو ہے وہ کھاتے تھے. یہاں کشمیر میں اس طرح کے جو آج کل جو فوڈ مل رہا ہے مارکیٹ سے, ہم ہر ایک چیز جو ہے وہ لیتے ہیں. اور تب کی اگر بات کریں گے, آج سے پہلے 40 سال کی, 35 سال کی, 50 سال کی بات کریں گے, دکانیں جو ہے وہ نہیں ہوا کرتی تھی, اور لوگ جو ہے خود محنت مشقت کر کے زمینوں سے جو ہے وہ رزق حاصل کرتے تھے, اور سال بھر جو ہے وہی جو کھانا ہے وہی کھاتے تھے. تو اس طرح کا یہ نہیں تھا کہ ہم ڈیپینڈ رہتے تھے دکانوں پہ, یا پنجاب سے یا باہر سے مال آئے گا. کبھی کچھ چیزیں آتی تھی, جیسے چائے کی اگر ہم بات کریں گے, کشمیری لوگ جو ہے زیادہ تر نمکین چائے جو ہے وہ پیتے ہیں. تو اس حوالے سے اگر بات کی جائے تو نمکین چائے جو ہے پہلے سے ہی کشمیر میں جو ہے وہ آیا کرتی تھی. حالانکہ یہ بھی استعمال ہوتی تھی کچھ ہی علاقوں میں. زیادہ تر لوگ جو ہے جنگلوں سے بہت سارے ایسے چیزیں ہیں جن کی جو ہے چائے بنائی جاتی ہے, جن کے پتوں کی چائے بنائی جاتی تھی, جن کی جڑوں کی چائے بنائی جاتی تھی. تو اس طرح سے میں یہ کہوں گا کہ بہت حد تک جو ہے انسان جو ہے وہ بدل چکا ہے, اور جو کہ آج کل کا 18 20 اور 25 سال کا نوجوان جو ہے وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھ سکتا ہے کہ انسان کس دور سے گزر کر اور اس وقت کس سٹیج پہ کھڑا ہے. اور یہ ایک ایسی باتیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی کہ ہم کس دور سے نکل کے آئے ہیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے, کیا ہم جس دور سے نکل کے آئے ہیں جہاں پر انسان نے اپنے آپ کو ہر ممکنہ کوشش کی کہ اس نے اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کی, اپنی جو فیسلٹی کے لیے جو چیزیں اس نے تلاش کی محنت مشقت کر کے, اور انسان نے دن رات اور عقل اور تعلیم کا استعمال کر کے ساری چیزوں کا استعمال کر کے انسان اس سٹیج پہ پہنچا. آج انسان کے لیے انسان کے پاس گاڑی بھی ہے, ہر ایک چیز جو ہے وہ انسان کے پاس جو ہے وہ میسر ہے. لیکن ہم نے کھویا کیا؟ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم نے اتنا کچھ پا لیا ہے, ہم ایک ترقی یافتہ دور سے گزر رہے ہیں, اور انسان آج بھی رکنے کا نام نہیں لے رہا ہے, آگے بڑھ رہا ہے, چاند پہ جانے کا سپنا جو ہے وہ دیکھ رہا ہے, وہاں پہ گھر بنانے کا سپنا جو ہے انسان دیکھ رہا ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے کھویا کیا؟ ہم نے بہت کچھ کھویا. ہم نے جو کھویا وہ ہم کبھی بھی حاصل نہیں کر سکتے ہیں. جس دور سے ہم گزر رہے ہیں, جو ہم دیکھ رہے ہیں, مجھے لگتا ہے وہ چیزیں ہم کبھی بھی حاصل نہیں کر سکیں گے. اور جو ہم نے حاصل کیا ہے, اب آپ کہیں گے کہ ہم نے بہت کچھ حاصل کیا ہے. ہم ایک ایسے دور سے نکل کے آئے ہیں جس دور میں کوئی فیسلٹی نہیں ہوتی تھی, کوئی رابطے کا ذریعہ نہیں ہوتا تھا, انسان جو ہے اندھیروں میں رہتے تھے. لیکن پھر بھی میں کہتا ہوں کہ جو ہم نے کھویا وہ بہت قیمتی تھا, اور جو ہم نے پایا اس کا کوئی معنی نہیں ہے, اس کا کوئی مطلب نہیں ہے. اب دوستو آپ پوچھیں گے کہ ہم نے کیا کھویا ہے؟ ہم نے وہ چیزیں کھوئی ہے کہ اگر 50 سال پہلے دیکھا جائے تو ایک حیا اور شرم ہوا کرتی تھی, انسانیت ہوا کرتی تھی, بھائی اور بہنوں کا رشتہ جو ہے وہ مضبوط رشتہ مانا جاتا تھا, اور ماں باپ کی قدر جو ہے وہ کی جاتی تھی. اور جو بھی اولاد ہوتے تھے ماں باپ کے, تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ وہ اولاد جو ہے ماں باپ کے سامنے بات کرے. اور بھائیوں کا آپس میں جو رشتہ ہوا کرتا تھا, ایک خونی رشتہ, اس رشتے میں پیار اور محبت تھا. مان کے چلیں گے ہم کہ جو گزرا ہوا دور تھا, اس دور میں انسان کی قدر تھی, رشتوں کی قدر تھی, اور بہت حیا اور شرم تھی, اور انسان جو ہے ایک دوسرے کے کام آتے تھے, اور رشتوں میں جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ طاقت دیکھی جاتی تھی. تو اگر آج کل کے دور میں ہم دیکھیں گے, نہ تو بھائی کا ہے. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ باپ جو ہے وہ بیٹے کی شادی کرتا ہے, اور 10 دن کے بعد ہی بیٹا جو ہے بالکل اپنا گھر جو اپنا سب کچھ جو ہے الگ بسا لیتا ہے,
اپنا راستہ جو ہے وہ الگ چن لیتا ہے۔ اگر آج بھی آپ دیکھیں گے کشمیر میں بہت ساری جگہوں پہ آپ کو لیکن بہت کم ملیں گے ایسے بھائی ہیں جن کی عمر 50-50 سال ہوگی، جن کے بچے بھی بڑے ہو گئے ہوں گے، لیکن آج بھی وہ ایک ہی گھر میں رہتے ہوں گے، ایک ہی چولہے پہ، ایک ہی کمرے میں، مان کے چلیں کہ ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے کھانا بھی کھاتے ہیں، سب کچھ ان کا بزنس بھی۔ اور اگر ایسے بہت کم لوگ ہیں تو پرانے زمانے میں اس طرح کے بہت سارے، ہر ایک گھر جو ہے اسی طرح سے ہوا کرتا تھا، لوگ جو ہے اکٹھا رہتے تھے، پیار اور محبت ہوا کرتی تھی۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ 10 دن کے بعد ہی اولاد جو ہے وہ الگ بیٹھ جاتا ہے۔ بھائی اور بہنوں کا رشتہ اگر دیکھا جائے تو اس میں وہ پیار اور محبت نہیں ہے، اور باپ اور بیٹے کا رشتہ اگر دیکھا جائے تو اس میں بھی وہ بالکل وہ چیزیں جو ہے ہمیں دیکھنے کو نہیں ملتی ہے، اور دوستوں کا رشتہ اگر دیکھا جائے تو وہ چیزیں بھی ہمیں کہیں پر بھی نہیں مل رہی ہیں۔ اور یہاں پر جو ماں اور بیٹی کا رشتہ ہے ان میں بھی بڑی حد تک کمیاں جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہی ہے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے پڑوسیوں کی۔ پڑوسیوں کو آپس میں بہت زیادہ پیار اور محبت ہوا کرتا تھا، ایک دوسرے کے ساتھ کسی بھی کام میں جو ہے وہ ہاتھ بٹایا کرتے تھے، اور ہر معاملے میں ایک دوسرے کا دکھ درد سمجھتے تھے، اور ہر ایک معاملے میں جو ہے لوگ ایک دوسرے کے ساتھ پیار اور محبت کرتے تھے، اور حیا اور شرم تھا۔ کہیں پر بھی ہم ایسی بات نہیں سنتے تھے کہ کہیں پر کوئی اس طریقے کا کوئی نقص امن خدا نخواستہ ہو گیا ہے۔ جو آج کل کے ہم دور میں جو چیزیں دیکھ رہے ہیں، جو ہمارے ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ ساتھ جو ہماری آنکھوں کے سامنے سے جو چیزیں گزر رہی ہیں، جو ہم دیکھ رہے ہیں، ان چیزوں کا نام و نشان نہیں تھا۔ ایسی باتیں بالکل اس دور میں نہیں ہوا کرتی تھی۔ اگرچہ ہم بہت پیچھے تھے، اگرچہ ہمارے پاس کوئی فیسلٹی نہیں تھی، اگرچہ غریبی تھی، مطلب اگر آج کے دور میں دیکھا جائے تو انسان کے پاس پیسہ ہے اور انسان پیسہ کما سکتا ہے، روزگار کے بہت سارے وسائل ہیں، انسان جو ہے ان روزگار کے وسائلوں کے ساتھ جڑ سکتے ہیں، گورنمنٹ جاب ہے، باقی چیزیں ہیں۔ اس دور میں یہ چیزیں نہیں تھی، لیکن لوگ جو ہے وہ سکون سے رہتے تھے۔ اور سکون کی اگر بات کریں گے ہم تو جو ہمارے پرانے زمانے کے جو لوگ ہیں، 50 سال عمر کے جو لوگ ہیں، 40-45 سال کے عمر کے جو لوگ ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ پرانے زمانے میں سکون ہوا کرتا تھا۔ آج اگر ہمارے پاس اچھے مکان ہیں، ہر ایک انسان کو آج الگ الگ اپنا اپنا کمرہ ہونا چاہیے، اچھے مکان ہے، گاڑی ہے، پیسہ ہے، لیکن روزگار ہے، سب کچھ ہے، لیکن سکون نہیں ہے۔ کیونکہ سکون تب پرانے زمانے کی اگر بات کی جائے تب سکون تھا، آج سکون نہیں ہے۔ تو کل ملا کر اگر ہم بات کریں گے آج کے دور کی اور پرانے دور کی، تو ہم یہی کہیں گے کہ بالکل ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو پرانا دور تھا، جو گزرا ہوا وقت تھا، جو گزرا ہوا زمانہ تھا، آج سے 40 سال پہلے، آج سے 50 سال پہلے، وہ اس دور سے ہزارہ درجہ بہتر تھا۔ تب لوگوں میں حیا اور شرم تھے، اور تب لوگ جو ہے ایک دوسرے کے کام آتے تھے، تب درد دل رکھنے والے لوگ جو ہے وہ ہوا کرتے تھے، تب رشتے جو ہے وہ مضبوط ہوا کرتے تھے، تب رشتوں میں جو ہے پیار اور محبت ہوتی تھی، تب بیٹے اور باپ کے درمیان جو ہے ایک اچھا رشتہ ہوا کرتا تھا، تب بیٹا باپ کے سامنے بات نہیں کرتا تھا، تب بیٹی باپ کے سامنے بات نہیں کرتی تھی۔ چاہے اگر رشتے کے معاملے میں بھی ہم دیکھیں گے، اگر کسی بیٹی کی شادی ہوتی تھی تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ وہ بیٹی جو ہے وہ گھر والوں کے سامنے نہیں آیا کرتی تھی، وہ بیٹا گھر والوں کے سامنے نہیں آیا کرتا تھا۔ تو حیا اور شرم تھی، اور بہت سارے معاملات میں اگر ہم دیکھیں گے درد دل رکھنے والے لوگ تھے، ایک دوسرے کے کام آنے والے لوگ تھے۔ اگر محلے میں کسی کو کوئی کام ہوتا تھا، گاؤں میں کسی کو کوئی کام ہوتا تھا، تو سب لوگ مل کے جاتے تھے، اس کا کام کرتے تھے۔ تو ایک اچھا دور تھا، اور جو 50 سال عمر کے جو لوگ ہیں وہ اس پرانے وقت کو یاد کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جس دور سے ہم گزر رہے ہیں یہ دور کسی کام کا نہیں ہے، اس کا کوئی مطلب نہیں ہے، اس کا کوئی مقصد نہیں ہے، یہ بے بنیاد چیزیں ہیں، یہ چیزیں ساتھ جانے والی نہیں ہے۔ کیونکہ انسان کو تھوڑی سی زندگی یہاں پہ گزارنی ہے، آخر انسان کو ایک نہ ایک دن مرنا ہے، اور مرنے کے بعد جو چیزیں کام آنے والی ہیں وہ وہی چیزیں تھیں جو ہم نے کھو دی ہیں۔ یعنی کہ اللہ کا جو حکم ہے، اللہ کا جو فرمان ہے، اس زمانے کے لوگ جو ہے اس پہ پوری طرح سے
जो है वो काम कर रहे थे और बेहयाई, बेशर्मी, इन तमाम चीज़ों से जो है वो पाक माशरा हुआ करता था और लोग जो है अच्छे हुआ करते थे। ज़्यादा हम ये कहेंगे कि गुनाहों में लोग ज़्यादा डूबने का कोई चांस नहीं था। तो आजकल हम जिस दौर से गुज़र रहे हैं, तो जो हमारे बुज़ुर्ग हैं वो यही कहते हैं कि हज़ार हा दर्जा बेहतर आज से 40-50 साल पहले का ज़माना था, जब सब कुछ हमारे पास था। तो दोस्तों, हम इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि जो हमने हासिल किया है, जो हम आज तरक्की याफ्ता दौर से गुज़र रहे हैं, जो हमने खोया है वो बहुत ही कीमती था और जो हमने पाया है उसका कोई मकसद नहीं था। इसीलिए मैंने वीडियो के स्टार्ट में ये कहा था कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, लेकिन हमने पाया क्या उसका कोई मतलब नहीं है। हमने जो खो दिया है वो बहुत ही कीमती था। और दोस्तों, इस पे ज़रूर गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है और अपने गुज़रे हुए दिनों को याद करने की ज़रूरत है। और जो 40, 45, 50 साल उम्र के जो लोग हैं वो अक्सर अपने गुज़रे हुए दिनों पे, अपने गुज़रे हुए सालों पे, अपने गुज़रे हुए वक़्त पे ज़रूर पछता रहे हैं और ये सोचते हैं कि काश वो ज़माना दोबारा आता, हम उसी तरह से सादी ज़िंदगी जो है वो गुजारते, हम उन्हीं पुराने मकानों में रहते, हम उसी दौर में अच्छे थे जिस दौर में सवारी के लिए घोड़े को इस्तेमाल किया जाता था। और किसी रिश्तेदार की अगर खबर पूछनी होती थी, कोई उसका खैरियत पूछनी होती थी, तो 1 साल के बाद, 6 महीने के बाद पता चलता था कि उस रिश्तेदार की वो कैसा है, क्या है। या कोई बंदा आता था, उससे पूछते थे कि फ़लाँ गांव में, फ़लाँ जगह में मेरा रिश्तेदार है, वो कैसा है। या फिर किसी घर में कोई रिश्तेदार जब आता था तो अचानक से वो दरवाजे के सामने पहुंचता था, उस घर के सामने पहुंचता था, और घर वाले जब बाहर निकलते थे और अचानक से उसको अपने घर की तरफ आते हुए देखते थे तो खुशी का ठिकाना नहीं होता था। किस तरीके का माहौल होता था ये हम लोग जानते हैं, जो 40-45 साल उम्र के लोग हैं। और मैं खुद भी इस दौर से गुजर के आया हूं, इसलिए मुझे ये लगता है कि पुराना जो दौर था, पुराना जो ज़माना था, वो इस दौर से हज़ार हा दर्जा बेहतर था। आपका क्या ख्याल है? हमने तरक्की ज़रूर की है, हम आसमान की बुलंदियों को छूने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे पास हर एक फैसिलिटी इस वक्त मौजूदा दौर में है और इंसान ने भी कोशिश की है कि आगे बढ़ने की। हमारी खान पीन की जो चीज़ें हैं उनमें हमने तब्दीली लाई है, हमने अपने रहन सहन में तब्दीली लाई है, हमने अपने लिबास में तब्दीली लाई है, हम हर एक मामले में बदल चुके हैं। लेकिन फिर भी हम यही कह रहे हैं, हमारे सीनियर जो लोग हैं, जो बुजुर्ग हैं, वो यही कहते हैं कि इस दौर से पुराना दौर हज़ार हा दर्जा बेहतर था। क्यों कह रहे हैं? क्योंकि हमारे अंदर वो इंसानियत नहीं रही है। इंसान बहुत ज़्यादा खुदगर्ज हो चुका है, इंसान लालच में डूब चुका है, इंसान अपने गर्ज के लिए सब कुछ कर रहा है। ये सब अच्छा था अगर हमारे अंदर ज़्यादा खुदगर्जी ना होती। ये सब अच्छा था अगर हम काश उसी तरह से, जिस तरह से पुराने लोग रहते थे, गाँव में मिल के एक दूसरे का दर्द समझते थे और रिश्तों में वही प्यार और मोहब्बत देखने को मिलती, तो हम ये कहते कि हमने कुछ हासिल किया। इसलिए हम दोस्तों यही कहेंगे कि जो हमने खो दिया वो बहुत ही कीमती था और जो हमने पाया उसका कोई मतलब नहीं है, उसका कोई मकसद नहीं है। आप भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक खुदा हाफिज़।